السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الراشدين المهديين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن العظيم إجلالا وإكراما لشأن حبيبه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. محترم ناظرین کرام و سامعین عزام، جیسا کہ آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ جامع انواریہ حیدرآباد دکن کے زیر اہتمام مختلف کتب تفسیر، کتب حدیث اور کتب فقہ کی ویڈیو اور آڈیو ریکارڈنگ کا سلسلہ جاری و ساری ہے، اور اسی سلسلے کی ایک کڑی حدیث مقدس کی ایک عظیم کتاب جو علمی دنیا میں ایک اپنا عظیم مقام رکھتی ہے، عرب سے لے کر عجم تک، شمال سے لے کر جنوب تک، مشرق سے لے کر مغرب تک، جس کتاب کا علمی دنیا میں ڈنکا ہے، حدیث پاک کی کتاب جس کا نام ریاض الصالحین ہے، کتاب کا نام ریاض الصالحین من کلام سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جو علامہ امام یحییٰ بن شرف النووی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، عظیم و جلیل کتاب ہے. اس کتاب کی ویڈیو ریکارڈنگ کا سلسلے کا ہم آغاز کر رہے ہیں. سب سے پہلے کتاب کا آغاز کرنے سے پہلے صاحب کتاب علامہ یحییٰ بن شرف النووی رحمۃ اللہ علیہ نے جو یہ ریاض الصالحین نامی کتاب کی آپ نے تصنیف فرمائی ہے، احادیث مبارکہ کو آپ نے اس کتاب میں مختلف عناوین کے تحت جمع فرمایا ہے، اخلاص کے تعلق سے، توبہ کے تعلق سے، بر کے تعلق سے، احسان کے تعلق سے، مختلف عناوین جو اخلاقیات پر مشتمل ہیں، اور آدمی کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، آدمی کی ہدایت کے لیے، رشد کے لیے، قلب کی پاکیزگی کے لیے جتنے چیزیں درکار ہیں، تمام مختلف قسم کے احادیث مبارکہ کو مختلف عناوین اور ابواب کے تحت آپ نے اپنی کتاب میں شامل فرمایا ہے. تو اسی کتاب کے جو مؤلف کتاب ہیں، کتاب کی تالیف کرنے والے ہیں، علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ، جو شافعی مسلک کے بڑے امام ہیں، فقہ شافعی، شافعی جو المسلک ہیں، فقہ شافعی کے بڑے ماہر ہیں، ان کے متعلق چند ان کے حالات زندگی پہ مختصر سا تبصرہ کرنے کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالی مقدمے کے ساتھ ہم کتاب کا آغاز کریں گے. علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا پورا نام ابو زکریہ محی الدین یحییٰ بن شرف النووی ہے. آپ کا اصل نام یحییٰ ہے، آپ کے والد بزرگوار کا نام شرف ہے، تو آپ کا نام یحییٰ بن شرف النووی آپ کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ جس بستی میں، جس مقام پہ پیدا ہوئے، اس کا نام نوا ہے، اور عربی میں قاعدہ ہے، جیسا آپ حیدرآباد میں رہنے والے کو حیدرآبادی کہتے ہیں، ہندوستان میں رہنے والے کو ہندوستانی کہتے ہیں، تو آدمی جس مقام اور جس موطن کا ہوتا ہے اس کی طرف منسوب کر کے، اس کی طرف نسبت کر کے اس آدمی کا نام لیا جاتا ہے. حیدرآباد میں رہنے والا ہو تو حیدرآبادی کہتے ہیں، ہندوستان میں رہنے والا ہو تو ہندوستانی کہتے ہیں، پاکستان میں رہنے والا ہو تو پاکستانی کہتے ہیں. اسی طرح آپ نوا مقام اور نوا بستی میں پیدا ہوئے، تو اس لیے آپ کو اس مقام کی طرف آپ کی نسبت کرتے ہوئے آپ کو نووی کہا جاتا ہے. یہ نوا مقام دمشق کے قریب ایک حوران شہر ہے، شہر حوران کی ایک بستی کا نام نوا ہے. آپ کے جد اعلیٰ یہاں پر آ کر اقامت پذیر ہوئے، وہیں سے آپ کا خاندان کا سلسلہ یہاں پر شروع ہوا. علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت باسعادت نوا مقام میں 631 ہجری میں ہوئی، 631 ہجری نبویہ علی صاحبہ الصلاۃ والسلام میں آپ پیدا ہوئے، 631 ہجری میں. آپ کے والد ماجد جو ایک نیک بزرگ، بڑے بزرگ تھے، آپ کی انتہائی عمدہ تربیت کا اہتمام فرمایا، کیونکہ آپ نے بچپن ہی سے اپنے بیٹے میں جو اپنے بیٹے کی ہونہار پن کو آپ نے دیکھا تھا، اور اپنے بیٹے کے اندر آپ نے ذہانت اور فطانت کو
دیکھا تھا اس کے آثار آپ دیکھ چکے تھے، جیسا کہ آپ کے بچپن کا ایک واقعہ ہے۔ علامہ شیخ یاسین بن یوسف مراکشی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے میں نے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کو نوابستی میں دیکھا، اس وقت دیکھا جب کہ آپ 10 سال کے بچے تھے، اور بچے جو آپ کے ساتھ آپ کے دوست و احباب تھے آپ کو کھیلنے پر مجبور کر رہے تھے، اور علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ جب وہ کھیلنے کے لیے بلاتے تھے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ ان سے بھاگتے جاتے تھے، وہ بارہا دوست و احباب آپ کو مجبور کرتے تو آپ روتے تھے، اور اسی حالت میں قرآن کریم کی تلاوت بھی کرتے تھے۔ علامہ شیخ یاسین بن یوسف فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ بچے کے اندر اتنی سمجھداری ہے، یہ سمجھداری دیکھ کر، یہ ذہانت اور فطانت دیکھ کر میرے دل میں ان کے لیے محبت اور تڑپ پیدا ہوئی۔ میں ان کے استاذ کے پاس گیا اور ان کو تاکید کی، مجھے امید ہے کہ یہ جو بچہ ہے اپنے وقت کا بڑا عالم بنے گا اور عابد و زاہد بنے گا، کثیر لوگ اس سے فیض یاب ہوں گے، استفادہ کریں گے۔ استاذ نے مجھ سے پوچھا کیا آپ نجومی ہیں، ستاروں کو دیکھ کر غیب کی خبریں بتانے والے ہیں، اس بچے میں یہ جو خوبیاں ہیں آپ اس کو کیسے بیان کر رہے ہیں؟ تو میں نے کہا کہ میں نجومی تو نہیں ہوں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری زبان سے یہ الفاظ خود خدا نے نکلوائے ہیں۔ استاذ نے اس بات کا تذکرہ آپ کے والد ماجد کے سامنے کیا تو انہوں نے اپنے بیٹے، اپنے صاحبزادے علامہ یحییٰ بن شرف نووی رحمۃ اللہ علیہ کو دین کے کام کے لیے، دین کی خدمت کے لیے ایسا وقف کر دیا، وقف کرنے کا عزم فرمایا اور وقف کرا۔ تھوڑے ہی عرصے میں آپ نے ناظر قرآن مجید کی تکمیل کی، اس کے بعد آپ جیسے ہی بلوغت کے قریب پہنچے، سن بلوغ کے قریب پہنچے، تو نوا بستی میں، جس بستی میں آپ پیدا ہوئے تھے وہاں تو دینی مدارس اور علمی ماحول نہیں تھا، اس وجہ سے آپ کے والد بزرگوار نے آپ کو دمشق منتقل کیا، دمشق لے گئے، اور دمشق اس وقت علماء کا مرکز تھا، فضلاء اور فقہا کا سر چشمہ تھا، اور طلاب علم کا محور تھا، ہر سو دمشق میں علم کا اجالا پھیلا ہوا تھا، اور اتنے کثیر تعداد میں مدارس وہاں موجود تھے، روایت میں آتا ہے تقریباً 300 سے زیادہ مدارس علم و معرفت کے دمشق میں تھے۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے وہاں کے ایک مدرسے جس کا نام رواحیہ ہے، رواحیہ مدرسے میں آپ نے تعلیم حاصل کی، اور یہاں سے آپ کے سلسلہ تعلیم کا آغاز ہوا، اور کتابوں میں علم کا آپ کے انہماک کے بارے میں آپ خود فرماتے ہیں کہ میں یہاں 2 سال، جو مدرسہ رواحیہ ہے دمشق میں، اس دمشق کے رواحیہ مدرسے میں آپ 2 سال مقیم رہے، اور آپ فرماتے ہیں کہ کبھی میں نے اپنے پہلو کو زمین پر آرام کے لیے نہیں رکھا، یعنی رات دن صبح و شام علم دین کو حاصل کرنے میں آپ نے لگا دیے۔ اور اسی طرح فرماتے ہیں کہ خوراک کی جو بات، یعنی کھانے کا جو مسئلہ ہوتا، اوتے لا یموت جس کو محاورے میں کہا جاتا ہے، اس قدر کھاتے تھے کہ جس سے آدمی زندہ رہ سکے۔ کھانے کا مقصد آپ کا بہت زیادہ پیٹ بھرنا مقصد نہیں ہوتا، اتنا کھاتے تھے جس سے علم حاصل کرنے کے لیے آپ کو مدد ملے اور جس سے آپ زندہ رہ سکیں، اور جو کچھ پڑھتے، جب بھی کتابوں کو پڑھتے تو فوراً اس کے اوپر حاشیے چڑھانے کی عادت آپ کو بچپن ہی سے تھی، اس پہ تعلیقات کرتے۔ آپ کی محنت اور قابلیت اور جو علمی استغراق اور علمی انہماک آپ کے اندر تھا، آپ کے اساتذہ نے جب اس علمی استغراق کو، انہماک کو، آپ کی قابلیت کو، آپ کی محنت کو دیکھا تو انتہائی حیرت اور استعجاب، تعجب میں پڑ گئے، اور آپ سے انتہائی شدید درجے کی محبت کرنے لگے۔ تقریباً علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے دمشق میں اقامت کے دوران، یعنی جتنے سال آپ دمشق میں مقیم رہے، دمشق میں علم حاصل کرتے رہے، جن علماء سے آپ نے فیض حاصل کیا، اکتساب علم کیا، تقریباً ان کی تعداد 20 سے زیادہ ہے۔ 20 سے زیادہ شیوخ علم اور شیوخ معرفت سے آپ نے اکتساب علم اور اکتساب فیض فرمایا ہے۔ یہ وہ ان اساتذہ سے اکتساب فیض کیا جو اپنے وقت کے بہترین اور ممتاز علماء شمار کیے جاتے تھے، جو مختلف علوم میں اور مختلف فنون میں درجہ تخصص رکھتے تھے، یعنی ایسا معلوم ہوتا تھا کہ متخصص اسپیشلٹی، جس کو ہم کہتے ہیں کہ کوئی فقہ کا انتہائی اعلیٰ درجے کے تبحر متبحر ہیں، کوئی اپنے وقت کے فقیہ العصر ہیں، کوئی اپنے وقت کے محدث زمان ہیں، کوئی اپنے وقت کے ادیب ہیں، کوئی اپنے وقت کے لغوی ہیں، کوئی اپنے وقت کے مفسر ہیں، یعنی جن شیوخ کے پاس آپ نے علم حاصل کیا اور جس فن کو، جس علم کو آپ نے حاصل کیا، وہ شیخ اس علم میں منتہا،
یعنی انتہائی درجہ کمال پر پہنچے ہوئے تھے. ایسے تقریباً 20 شیوخ سے آپ نے علم دین کو حاصل کیا. ساتھ ہی ساتھ صرف علم دین کے حاصل کے ہونے کے ساتھ ساتھ آپ اخلاق حمیدہ اور اوصاف کریمہ کے بھی پیکر تھے. آپ کے اخلاق بھی انتہائی اچھے تھے, انتہائی کریم طبیعت کے تھے. اخلاق آپ کے کریمہ کا مطلب انتہائی خوش اخلاق تھے. مزاج بھی آپ کا بڑا اخلاق والا تھا, ادب والا مزاج تھا. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جہاں علم کے دسترخوان سے اپنے دامن کو سیراب کیا اور علمی موتیوں اور جواہر پاروں کے ذریعے اپنے آپ کو مزین کیا, تو صرف علم والوں کے پاس سے, ان کے دسترخوان سے صرف آپ نے علم کے موتیوں اور علم کے جواہر پاروں کو ہی حاصل نہیں کیا, بلکہ سیرت و کردار کی انمول خوبیوں کو بھی آپ نے اپنے اندر آراستہ کیا. سیرت کو بھی پیدا کیا, کردار پیدا کیا. اور یہ بات دنیا جانتی ہے کہ ایک عالم کی شخصیت میں کمال اسی وقت پیدا ہوتا ہے جب وہ علم و فضل کی فراوانیوں کے ساتھ, علم و فضل کے کمال کے ساتھ اخلاق حسنہ کا بھی پیکر ہو. اس کے اندر اخلاق بھی اچھے ہوں, اس کے عادات و اطوار بھی اچھے ہوں, اس کے اندر اوصاف حمیدہ ہوں. تو علم کے ساتھ جب اخلاق آدمی کے اندر آ جاتے ہیں تو اس کا علم کمال کو پہنچتا ہے. علم کے ساتھ عمل ہوتا ہے تو ایسا عالم ہی ترقی کرتا ہے. علم و عمل کی یہ یکجائی, یہ اتفاق اور اتحاد ایک عالم کا حسن اور اس کا کمال ہے. عالم کے اندر اس وقت حسن پیدا ہوتا ہے جب آدمی کے پاس علم کے ساتھ جتنا اس نے سیکھا ہے اس پر عمل ہو, اور اس سے محرومی اگر کسی عالم کے پاس ہو, علم تو ہو عمل نہ ہو, تو جس طرح علم کے ساتھ عمل کا ہونا عالم کا حسن و کمال ہے, اسی طرح علم کے ساتھ عمل سے محروم ہونا یہ عالم کا عیب اور اس کا زوال ہے, علمی زوال. تو آپ جس طرف ہم دیکھتے ہیں علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کو کہ علمی دنیا کے جہاں آپ تاجدار نظر آتے ہیں, تو اخلاق و کردار کے لحاظ سے ہو یا گفتار و رفتار کے لحاظ سے ہو یا سیرت و اطوار کے لحاظ سے ہو, آپ انتہائی اخلاق کی بلندی پر فائز تھے. اور علم کا آپ کو کس قدر شوق تھا اس بارے میں آپ کے تاریخ نگاروں نے, مؤرخین نے جو آپ کے بارے میں لکھا ہے, فرماتے ہیں علمی انہماک اس قدر تھا کہ روزانہ 12 اسباقہ پڑھتے, اس کی شرح کا کام کرتے, اس کے اوپر حاشیہ لگاتے, رات کو بالکل تھوڑا سوتے, اور نیند کا غلبہ ہوتا تو کچھ دیر کتابوں سے سہارا لے لیتے اور اونگ لیتے, پھر بیدار ہو کر اپنے علمی کاموں میں مصروف ہو جاتے. علامہ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ ان کے شب و روز کا یہ علمی انہماک اور استغراق اس قدر بلند ہوا کہ آپ علمی انہماک اور علمی استغراق میں ضرب المثل بن گئے. یعنی آدمی علم حاصل کرنے کے لیے کس قدر اپنے لیل و نہار, اپنے شب و روز, اپنے رات و دن کو مصروف کرنا چاہیے, اس میں علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات گرامی کو ضرب المثل یعنی آئیڈیل بنایا جاتا تھا. آپ کے بارے میں یہ بات علامہ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی ہے, کبھی آپ سبقوں کو یاد کرتے رہتے, کبھی سبق کے مشکل مقامات و الفاظ کو حل کرتے, کبھی مطالعہ اور کتابت میں کی مصروفیت ہوتی, کبھی راستے میں چلتے چلتے بھی سبق کی تکرار کرتے تاکہ سبق یاد ہو جائے, پھر کسی کتاب کا مطالعہ مصروف ہوتے. اللہ نے قوت حافظہ بھی آپ کو ایسا نوازا تھا اور غور و فکری کی صلاحیتیں بھی ایسی عطا فرمائی تھیں جو جس وجہ سے آپ انتہائی اعلیٰ مرتبے پر فائز ہوئے. اور یہ خوبیاں جو اللہ تبارک و تعالیٰ قوت حافظہ جو عطا فرماتا ہے, غور و فکر کی صلاحیت, فہم اور فراست جو اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے, یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے. جن بندوں کو اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے نوازتا ہے, اگر وہ بندے ان کا صحیح استعمال کریں تو ان کے بلوغ اور ان کے کمال, ان کی ترقی, ان کے مدارج کی بلندی میں کیا شک ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں قوت حافظہ بھی دے, غور و فکر کرنے کی صلاحیت بھی دے, فہم و فراست بھی عطا فرمائے, اور وہ آدمی اپنے عقل کو, اپنے فکر کو, اپنے غور و فکر کی صلاحیت کو, اپنے حافظے کو صحیح کام میں استعمال بھی کرے, تو علمی دنیا کا تاجدار بنتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نوازشیں اس کے ساتھ ہوتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ مزاج میں, آپ کے مزاج کے بارے میں مؤرخین فرماتے ہیں انتہائی سادگی آپ کے مزاج میں تھی, اور اخلاق و کردار کی بہت زیادہ خوبیاں آپ کے اندر تھیں. علمی کمال, اس قدر علمی کمال کے باوجود مزاج اور طبیعت انتہائی آپ کا سادہ تھا. لباس میں, لباس بھی معمولی زیب تن فرماتے تھے, انتہائی معمولی زیب لباس پہنتے, اور کھانا پینا بھی انتہائی سادہ اور برائے نام, جس طرح ہم محاورے میں کہتے ہیں کسی کے بارے میں کہ آپ تو برائے نام کا کھاتے ہیں, مختصر کھانے والوں کے بارے میں, تو بہت زیادہ برائے نام تناول کرتے, بہت کم خوراک آپ کی تھی, لباس بھی معمولی قسم کا تھا. اور بہت زیادہ کھانا, اچھا لباس پہننا شریعت میں یہ ممنوع نہیں ہے, لیکن جو علم والے ہوتے ہیں عموماً, بعض لوگوں میں علمی انہماک اتنا زیادہ ہوتا ہے
کہ اہل علم و فضل کی اکثریت ان چیزوں کو زیادہ اہمیت نہیں دیتی. شریعت نے اچھا کھانے سے یا اچھا پہننے سے نہیں روکا ہے, بلکہ حدیث شریف میں آتا ہے اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, بے شک اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے کہ اللہ تعالی کسی کو نعمت دے, کسی کو مال و دولت دے تو اس کا اثر بندے پر دکھائی دے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اثر دکھے. اللہ نے آپ کو نوازا ہے, آپ پھٹے پرانے کپڑے پہن کر نکل جا رہے ہیں, یہ عاجزی کے ساری کی بات نہیں ہے, بلکہ شریعت میں اس کی مذمت کی گئی ہے. مصطفیٰ جان رحمت نے تو فرمایا ہے, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے کہ آپ اگر اللہ نے آپ کو دولت دی ہے تو اس کا اثر ظاہر ہو. لیکن یہ جو بات ہے یہ دوسرے انداز کی ہے. علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ میں سادہ لباس پہننے کی عادت تھی. ایسے بہت بزرگان دین کے واقعات میں زندگیوں میں ہم کو یہ بات ملتی ہے. وجہ یہ ہوتی ہے کہ اہل علم و فضل اکثریت ان کی اکثریت ان چیزوں پہ زیادہ توجہ, کھانے کا معاملہ ہو یا لباس کا معاملہ ہو, زیادہ توجہ نہیں دیتے. ان کے پاس اصل درس و تدریس کا مسئلہ ہوتا ہے, تبلیغ و دعوت کا مسئلہ ہوتا ہے, کتابوں کے مطالعہ اور اس کے مراجعہ کا مسئلہ ہوتا ہے, تصنیف و تالیف کا مسئلہ ہوتا ہے. اس قسم کے علمی دیگر مصروفیتیں بہت ان کے پاس ہوتی ہیں. کھانے پینے میں, اچھا لباس پہننے میں اوروں کو جو لذت ملتی ہے وہ اپنے درس و تدریس میں, تبلیغ و دعوت میں, مطالعہ اور مراجعہ میں وہ لذت اور کیفیت کو محسوس کرتے ہیں. بلکہ جو لوگ اچھا لباس پہن کر اچھا کھانا کھا کر بھی اتنی لذت محسوس نہیں کرتے جتنا اصحاب علم و فضل علمی مصروفیتوں میں رہ کر اور علم سے اپنی پیاس کو بجھا کر جو لذت اور جو چاشنی محسوس کرتے ہیں. بہرحال امام نووی رحمۃ اللہ علیہ صاحب تقویٰ بھی تھے, زہد و ورا کے اعلیٰ منزل پر بھی فائز تھے, اور آپ کے مقاصد انتہائی عظیم مقاصد تھے, اور دنیا میں امیدیں آپ نے کم رکھیں. جیسا کہ امیدیں زیادہ رکھنے کی ممانعت آئی ہے, آدمی کی زندگی مختصر ہوتی ہے لیکن آدمی بڑی امیدیں لیے بیٹھتا ہے. علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جہاں ایسا کام کیا, مقاصد آپ کے بڑے تھے دین کی خدمت کے, لیکن دنیا میں زندگی کی آپ کی امیدیں بڑی کم تھیں. اور شیخ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات فرمائی ہے علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں, کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ میں آپ تین ایسے مراتب کے جامع تھے, ان میں سے ایک مرتبہ بھی کسی کے اندر ہو تو اکناف عالم سے لوگ کثرت سے اس کی طرف رجوع کریں گے. محی الدین ابن عربی فرماتے ہیں کہ علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ میں تین ایسے مراتب جمع تھے, اس میں سے ایک مرتبہ بھی اگر کسی کے اندر ہو, اگر ایک مرتبے کا بھی کوئی آدمی جامع ہو تو اکناف عالم, اطراف عالم یعنی دنیا کے گوشے گوشے سے لوگ اس کی طرف رجوع کر کے علم حاصل کرنے آئیں گے. گوشے کنارے کنارے سے, دنیا کے مختلف مقامات سے لوگ اس کی طرف سفر کر کے اس سے حاصل کرنے آئیں گے. تین مقامات مراتب کیا تھے جس پہ علامہ نووی فائز تھے, جن میں سے ایک بھی کسی کے پاس ہو تو دنیا کے کناروں کناروں سے, اقطاع عالم, اطراف عالم سے لوگ سفر کر کے اس کے قدموں میں آئیں. آپ فرماتے ہیں پہلا مرتبہ علم اور اس کی ذمہ داریوں کی ادائیگی ہے. جس آدمی کو اللہ نے علم دیا ہو اور وہ اس کی ذمہ داری کو جانتا ہو, یہ جس آدمی کے اندر ہو دنیا اس کے قدموں میں آتی ہے. دوسرا مرتبہ دنیا سے مکمل طور پہ بے رغبتی, یعنی آدمی جس کو عربی میں زہد کہتے ہیں, تزہد عن الدنیا, دنیا سے آدمی بے رغبت ہو جائے, دنیا کی رغبت آدمی کو نہ ہو. تو جو آدمی دنیا سے بے رغبت ہوتا ہے پوری دنیا کو اللہ تعالیٰ اس کے قدموں میں لا لیتا ہے. تیسرا مرتبہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, جو آدمی نیکی کا حکم دیتا ہے اور برائیوں سے روکتا ہے, یہ بھی ایک ایسا مرتبہ ہے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس ذات کو مرجع خلائق یعنی مخلوق کا مرجع, مخلوق کا مأوا, مخلوق کا منبع یعنی مخلوق اس کے قدموں میں آنے والی ذات بنا دیتا ہے. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور عطا سے ان تین خوبیوں سے بھی بہرآور تھے, بہرہ اندوز تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تین خوبیوں کو بھی آپ کی ذات میں جمع فرمایا تھا. وہ عالم با کمال بھی تھے اور زاہد بے مثال بھی تھے. نہ زہد میں آپ کی مثال نظر آتی ہے, نہ علم میں آپ جیسا کمال نظر آتا ہے. جہاں عالم با کمال تھے وہیں زاہد بے مثال بھی تھے, اور حق کے بارے میں جب بھی کوئی مسئلہ آتا بڑے بے باک آپ تھے. آپ کی وفات کے بارے میں آتا ہے کہ علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے انیس سال کی عمر میں دمشق وہاں آیا اور مختلف اساتذہ سے علم حاصل کیا. پھر مختلف مدارس میں آپ استاذ بنے, مدارس کے مساند کو آپ نے زینت بخشی, تصنیف و تالیف کا کام کیا نہایت اچھے انداز سے کیا, جس میں صحیح مسلم کی بھی آپ نے شرح کی, تہذیب الاسماء واللغات آپ نے کتاب لکھی, کتاب الاذکار آپ نے کتاب لکھی, ریاض الصالحین کتاب لکھی. ایسی کتابیں آپ نے لکھی ہے کہ مشرق سے مغرب تک, شمال سے جنوب تک ان کتابوں کا ڈنکا جہاں میں بجتا ہے. جیسی نہایت اہم کتابیں, ان جیسے ابھی آپ نے کتابوں کے نام سماعت فرمائے, ایسی اہم کتابیں آپ نے لکھی جن سے ہزاروں نہیں لاکھوں افراد
جس وقت آپ نے لکھی ہے اس وقت سے لے کر الى یومنا حاضر اب تک اور قیامت تک لوگ ماضی میں بھی اس سے استفادہ کیے، اب بھی استفادہ کر رہے ہیں اور رہتی دنیا تک قیامت تک ان کتابوں سے استفادہ جاری و ساری رہے گا۔ 28 سال دمشق میں گزارنے کے بعد علامہ امام نووی نے اپنے پیدائشی مقام نوا جو بستی ہے وہاں پھر دوسری مرتبہ تشریف لے گئے، اور اسی سال 631 میں آپ کی ولادت ہوئی، 631 میں آپ کی ولادت ہوئی، اور 676 ہجری میں کچھ عرصہ بیمار رہے، اس کے بعد آپ انتقال فرمائے، لیکن اپنے علمی خدمات آپ کے ایسی ہیں، علمی خدمتوں کی وجہ سے علمی دنیا میں آپ زندہ جاوید بن گئے۔ آپ کا جسم تو قبر مبارک میں رہ گیا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے دلوں میں اور لوگوں کے دلوں میں محبت کی صورت میں آپ کو زندہ رکھا ہے، سب کی زبانوں پہ عرب تا عجم، مشرق تا مغرب علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا نام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے ساتھ ایسا ہی معاملہ فرماتا ہے، جیسے کہ اللہ نے یہ فرمایا کہ اے لوگوں تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کرتا ہوں۔ جو بندہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے، علمی مشغلوں میں خدا کی رضا کے مطابق اپنی زندگی کو گزارتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر صبح و شام کرتا ہے، غدو و آسال صبح و شام خدا کا ذکر کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذکر کو قیامت تک بقا عطا فرماتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا صلہ اور انعام ہر اس متقی پرہیزگار بندے کے ساتھ ہے جو دنیا میں اس طرح اپنے خدمات کو انجام دے۔ یہ چند مختصر سی باتیں علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش کے بارے میں، کہ آپ کہاں پیدا ہوئے، آپ کی پیدائش کی ڈیٹ کیا ہے، تاریخ کس سن میں آپ پیدا ہوئے، کس سن میں آپ کا وصال ہوا، اور آپ کے علمی کارنامے کیا ہے، درس و تدریس کا آپ کا مشغلہ کس طرح تھا، آپ کو علم کی طلب کیسی تھی، اور آپ نے کیا کیا کتابیں تصنیف فرمائے، چند مختصر انداز میں آپ نے اس کو سماعت فرمائی۔ اب آئیے ہم علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جو اپنی کتاب کا مقدمہ لکھا ہے اسی مقدمے سے آپ کی کتاب کا آغاز ہم کرتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں الحمدللہ الواحد القہار، سب سے پہلے خطبے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف آپ فرما رہے ہیں الحمدللہ الواحد القہار، تمام تعریفیں اللہ واحد قہار کے لیے ہے، العزیز الغفار جو غالب بخشنے والا ہے، تمام تعریفوں کا مالک اللہ ہی ہے جو واحد ہے، قہار ہے، قہر والا ہے، غالب ہے، سب پہ غالب آنے والا ہے، بخشنے والا ہے، مکور اللیل علی النہار رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کرنے والا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے، یہ قرآن کریم کے ایک آیت سے اقتباس ہے، یعنی قرآن کریم کی آیت سے آپ نے لیا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ایک صفت بیان فرمائی کہ اللہ رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل فرماتا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، تو علماء کرام نے ایک مطلب یہ بیان کیا کہ گرمیوں میں راتیں چھوٹی اور دن بڑے، اور سردیوں میں راتیں بڑی اور دن چھوٹے ہو جاتے ہیں، یہ مطلب ہے اس کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رات کو دن میں، دن کو رات میں، رات کا ٹائم اللہ دن میں منتقل کرتا ہے، دن کا ٹائم اللہ رات میں منتقل کرتا ہے، اس وجہ سے گرمیوں میں راتیں چھوٹی اور دن بڑے ہو جاتے ہیں، اور سردیوں میں راتیں بڑی اور دن چھوٹے ہو جاتے ہیں، ایک مطلب، یا رات کو دن پر لپٹنے والا ہے، یعنی دن ختم ہوتا رات آ جاتی ہے اور رات ختم ہوتی ہے دن آ جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح رات کو دن پر اور دن کو رات پر لپٹتے جاتا ہے۔ یہ گردش لیل و نہار اسی اللہ کا کام ہے، یعنی رات اور دن میں جو گردش ہے، کبھی رات کبھی دن، یہ جو تبدیلی اور تغیر آ رہا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہی کا کام ہے، یہ اللہ ہی انجام دے رہا ہے۔ آپ فرماتے ہیں تذکیرۃ لأولی القلوب والأبصار، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو گردش لیل و نہار، رات کو دن میں داخل کرنا، دن کو رات میں داخل کرنا، یہ جو کام رکھا ہے اللہ نے، اس میں دل بینا، یعنی جو لوگ بینا، یعنی جن کا دل روشن ہے، جو بصیرت والے ہیں، نظر والے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے یاد دہانی اور اہل دانش اور غور و فکر کرنے والوں کے لیے نصیحت اور عبرت ہے۔ اللہ نے جو تبدیلی رکھی ہے نظام میں، رات آتی ہے پھر چلے جاتی ہے، پھر دن آتا ہے، دن جاتا ہے، رات آتی ہے، یہ تمام چیزوں کو دیکھ کر جو آدمی دانش، اہل دانش یعنی غور و فکر رکھنے والا، عقل رکھنے والا، دماغ رکھنے والا آدمی سمجھ سکتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ذات ہے جو رات لاتی ہے، پھر رات ختم ہو جاتی ہے، پھر دن آتا ہے، پھر دن جاتا ہے، اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ رات اور دن کے آنے جانے میں، اللہ نے رات اور دن کے آنے جانے میں الباب اور اعتبار، یعنی دماغ والوں کے لیے، عبرت والوں کے لیے ایک تبصرہ،
تبصرہ رکھا ہے اور دل والوں کے لیے، بصارت والوں کے لیے اللہ نے اس میں تذکرہ رکھا ہے، ان کو یاد دہانی ہوتی ہے کہ رات اور دن کا پیدا کرنے والا ہے، اس کو رات کو دن میں داخل کرنے والا، دن کو رات میں داخل کرنے والا ہے. الذی ایقظ من خلقہ من اصطفاہ فزہدہم فی ہذہ الدار. آپ فرماتے ہیں کہ جس کو اس نے مخلوق سے اپنے دین کے لیے چنا، اس کو اس نے بیدار دنیا کی حقیقت سے آگاہ اور اس دنیا میں اس کو زہد و تقویٰ سے سرفراز فرما دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مخلوق میں سے جس کسی کو اپنے ذات کے قرب کے لیے چنتا ہے، خدا اپنی مخلوق میں سے جس کسی کو اپنے قرب کے لیے چنتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ فزہدہم فی ہذہ الدار. اللہ اس کائنات میں اس کو زاہد بنا دیتا ہے، دنیا سے بے رغبت بنا دیتا ہے. وشغلہم بمراقبتہ و ادامت الافکار. اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ اپنے مراقبے اور اپنی یاد میں اور ہمیشہ اللہ ہی کی فکر کرنے میں اس کو مصروف کر دیتا ہے. دنیا سے ہٹا کر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توجہ اپنی طرف کر دیتا ہے، اور دنیا سے ہٹا کر اللہ تعالیٰ اس کی توجہ آخرت کی طرف موڑ دیتا ہے. وَمُلَازَمَتِ الْإِتِّعَاضِ وَالْإِدِّكَارِ. اور وہ ہمیشہ وعظ و نصیحت کو اور عبرت کو اپنے لیے لازم کر لیتا ہے، ہمیشہ ہر چیز سے عبرت لیتا ہے، نصیحت لیتا ہے، ہر چیز کو اپنے لیے ہر چیز میں اپنے لیے سبق محسوس کرتا ہے. وَوَفَّقَهُمْ لِلدَّأَبِ فِطَاعَتِهِ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس کسی کو اپنے مخلوق میں سے چنتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی اطاعت میں مصروف رہنے کی اسے توفیق عطا فرماتا ہے. وَالتَّأَهُّبُ لِدَارِ الْقَرَارِ. اور ہمیشہ کا جو گھر ہے یعنی جنت، اس کے لیے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے. تو آپ نے شروع سے سماعت فرمایا، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کر رہے ہیں کہ تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو واحد و قہار ہے، عزیز و غفار ہے، مکور لیل علی النہار ہے، رات کو دن، دن کو رات میں داخل کرنے والا ہے. کیوں داخل کرتا ہے؟ دل والوں کے لیے، بصارت والوں کے لیے، یاد دہانی کے طور پر، اور عقل والوں کے لیے، عبرت والوں کے لیے، ایک تبصرے کے طور پر. اس کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت بیان کی، یہ وہ ذات ہے کہ اپنے مخلوق میں سے اللہ تعالیٰ جس کسی کو اپنے قرب کے لیے چنتا ہے تو دنیا میں اس کو زاہد بنا دیتا ہے، اپنے ذات میں اپنی ذات کا مفکر اسے بناتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات اور اللہ تعالیٰ کی صفتوں میں، اور دنیا میں یعنی آخرت میں وہ غور و فکر کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی اطاعت اور جنت کی تیاری کی اسے توفیق عطا فرماتا ہے. اس کے لیے تعریف، یعنی جو ذات اپنے بندوں میں سے بعض لوگوں کو اپنی فکر کے لیے چنتی ہے، اور وہ ذات جو بندوں کو اپنی اطاعت کی توفیق عطا فرماتی ہے، وہ ذات جو اپنے بندوں کو جنت کی تیاری کی توفیق عطا فرماتی ہے، اس ذات کے لیے تمام تعریفیں، یہ مطلب ہے اس کا. اس کے والحذر مما یسخطہ ویوجب دار البوار. اور اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرماتا ہے بچنے کی ان چیزوں سے جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرے. اللہ تعالیٰ جس کو اپنے قرب کے لیے چنتا ہے ان کو ان چیزوں سے بچاتا ہے جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے. ویوجب دار البوار. اور جہنم کو واجب کر دے. والمحافظتی علی ذلک مع تغایر الاحوال والاطوار. اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب اپنے بندے کو قریب کر کے دنیا سے اس کو غافل کر کے آخرت میں اس کو مصروف کرتا ہے اور جنت کی تیاری کرنے کی اسے توفیق عطا فرماتا ہے، اپنی ناراضگی سے بچنے کی توفیق عطا فرماتا ہے، جہنم سے بچنے کی توفیق عطا فرماتا ہے، اس کے ساتھ ہی ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ زمانے کے تبدل اور زمانے کے تطور تغیر، زمانہ بدلتے جاتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ اس بندے کو اسی کیفیت پہ رہنے کی بھی توفیق عطا فرماتا ہے. تو آپ نے حمد بیان کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی کہ تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہے جو ان تمام اوصاف کا مالک ہے، جو اپنے بندوں کے ساتھ ایسا معاملہ فرماتا ہے. یہ آپ نے اس خطبے میں بیان فرمایا. اس کے بعد آئیے آپ فرماتے ہیں احمدہ ابلغ حمد و ازکا. آپ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں بلیغ ترین، سب سے بلیغ تعریف، سب سے اونچی تعریف، و ازکا ہوں، سب سے پاکیزہ تعریف جو اس کی تمام اقسام کو شامل اور زیادہ سے زیادہ نفع دینے والی ہو. وَأَشْمَلَهُ وَأَنْمَاهُ. میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہوں سب سے بلیغ تعریف، اور اللہ تبارک و تعالیٰ میں اس کی تعریف کرتا ہوں ازکا ہوں، سب سے زیادہ پاکیزہ تعریف، جو جتنی پاکیزہ ترین تعریف ہونی چاہیے میں اللہ کی ویسی تعریف کرتا ہوں. وَأَشْمَلَهُ. اور ایسی تعریف جو تمام اقسام کو شامل ہو، اور ایسی تعریف جو زیادہ سے زیادہ نفع دینے والی ہو. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ الْبَرُّ الْكَرِيمُ. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں،
وان واشهد ان محمدا عبده ورسوله, اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. وحبیبہ وخلیلہ, اور اس کے محبوب اور اس کے خلیل ہیں, اس کے دوست ہیں, اس کے محبوب ہیں. الہادی الی صراط مستقیم, نیک سیدھے راستے کی طرف ہدایت دینے والے ہیں, سیدھے راستے کی رہبری فرمانے والے ہیں. والداعی الی دین قویم, اور جو سیدھا دین ہے اس دین کی, مضبوط دین کی, مضبوط دین کی آپ دعوت دینے والے ہیں. صلوات اللہ وسلام علیہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور اللہ تعالیٰ کا سلام آپ پر نازل ہو. وعلی سائر النبیین, اور تمام انبیاء کی زوات پر آپ کے تصدق میں اللہ تبارک و تعالیٰ درود اور سلام برسائے. وعلی کل, اور ہر نبی کی آل پر. وسائر الصالحین, اور تمام نیک متقین بندوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی سلامتی کو نازل فرمائے. یہ حمد و صلات آپ نے بیان فرمائی. اب اس کے بعد آپ کتاب کو لکھنے کا مقصد اور اس کی غرض کی طرف آتے ہیں. فرمات اما بعد, اب رہا حمد و صلات کے بعد. فقد قال اللہ تعالی, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن اور انسان کو, جنات اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا, الا مگر, ليعبدون, تاکہ وہ میری عبادت کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بندوں کی یعنی جنات اور انسانوں کی پیدائش, ان کی ولادت کا مقصد اصلی, ان کی تخلیق کے مقصد کو بیان فرمایا کہ میں نے پیدا اسی لیے کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں. ما اريد منهم من رزق, اللہ فرماتا ہے کہ میں بندوں سے کوئی رزق کا مطالبہ نہیں کرتا, میں یہ نہیں کہتا کہ تم مجھے رزق دو. وہی رزاق ہے, سب کو رزق دینے والا خدا پروردگار ہے, وہ کیوں کسی سے رزق مانگے گا. اللہ فرماتا ہے ما اريد منهم من رزق, میں ان سے رزق نہیں مانتا. وما اريد ان يطعمون, اور میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ وہ لوگ مجھے کھلائیں, صرف میں نے ان کو پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے. یہ سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 اور آیت نمبر 57 ہے, جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کی پیدائش کے مقصد اصلی کو بیان فرمایا ہے. اس آیت کریمہ کو بیان کرنے کے بعد علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, وہذا تصریح, آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو آیت کریمہ نازل فرمائی ہے یہ اس بات کی صراحت ہے, بِأَنَّهُمْ خُلِقُوا لِلْعِبَادَةِ, کہ انس و جن, جنات اور انسان صرف عبادت الہی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. فَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْإِعْتِنَاءُ بِمَا خُلِقُوا لَهُ وَالْإِعْرَاضُ عَنْ حُدُودِ الدُّنْيَا بِالزَّهَادَةِ فَإِنَّهَا دَارُ نَفَادٍ لَا مَحَلُّ إِخْلَادٍ وَمَرْكَبُ عُبُورٍ لَا مَنْزِلُ حُبُورٍ وَمَشْرَعُ فِصَامٍ لَا مَوْطِنُ دَوَامٍ فَلِهَذَا كَانَ الْأَيْقَاظُ مِنْ أَهْلِهَا هُمُ الْعُبَّادُ وَأَعْقَلُ النَّاسِ فِيهَا هُمُ الزُّهَّادُ. اس لیے علامہ نووی فرماتے ہیں کہ جب اس بات, اس آیت کریمہ میں اس بات کی صراحت ہے کہ انسان اور جنات کو صرف عبادت الہی کے لیے پیدا کیا گیا ہے, تو اب ضروری ہے کہ وہ اپنے مقصد تخلیق پر توجہ دیں اور زہد و تقوی اختیار کر کے دنیا کے اسباب عائش و راحت سے گریز کریں, دنیا کے اسباب عائش کو چھوڑیں, راحت کو چھوڑیں. اس لیے کہ دنیا دار فانی ہے, دنیا ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں ہے. کل من علیہا فان, اللہ فرماتا ہے جو کچھ زمین اور زمین پر ہے سب کو فنا ہونا ہے. دنیا دار فانی ہے, فنا ہونے والی جگہ ہے, ختم ہونے والا مقام ہے, یہ ہمیشگی کا مقام نہیں. عارضی سواری ہے, یہ سواری تو ہے لیکن عارضی ہے, ہمیشہ کی سواری نہیں ہے. فرحت و سرور خوشی کی منزل نہیں ہے, ایک منقطع ہو جانے والا, ختم ہو جانے والا گھاٹ ہے, پن گھٹ ہے. دائمی قرار گاہ, یعنی آدمی ٹک جاتا ہے ایک مقام پہ, ایسا کوئی دائمی مقام دنیا نہیں ہے. اس لیے یہی وجہ ہے آپ فرماتے ہیں کہ اہل دنیا میں سب سے زیادہ سمجھدار وہ لوگ ہیں جو عبادت گزار بندے ہیں, اور ان میں سب سے زیادہ عقل مند وہ ہیں جو دنیا کے عائش و آرام سے بے رغبت رہتے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ ایقاظ, آپ نے کلمہ ارشاد فرما, ایقاظ بیدار کون ہے, فرماتے ہم العباد, جو عبادت کرنے والے عبادت گزار بندے ہیں. وأعقل الناس, سب سے زیادہ عقل والے کون ہیں, ہم الزہاد, جو دنیا سے بے رغبتی کرتے ہیں. اس کے بعد آپ اور ایک آیت کریمہ سے استدلال فرماتے ہیں. قال اللہ تعالی, اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد کریم ہے, فرمات انما مثل الحیات الدنیا کما ان انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض مما یأکل الناس والانعام حتى اذا اخذت الارض زخرفها وزینت
وظن اهلها انهم قادرون عليها اتاها امرنا ليلا او نهارا فجعلناها حصيدا كان لم تغن بالامس كذلك نفصل الايات لقوم يتذكرون لقوم يتفكرون. فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی کی مثال آسمان سے نازل کردہ پانی کی سی ہے. جس طرح آسمان سے پانی نازل ہوتا ہے دنیا کی, انما مثل الحیات الدنیا, دنیاوی زندگی کی مثال, کما ان انزلناہ من السماء, اس پانی کی طرح ہے جس کو ہم نے آسمان سے نازل کیا ہے. فاختلط به نبات الارض, اللہ فرماتا ہے پس اس کے ساتھ سبزہ, زمین کا پودا جسے آدمی اور جانور کھاتے ہیں مل کر نکلا. پانی زمین میں گیا اور پانی پودے کے ساتھ مل کر نکلا, سبزے کے ساتھ مل کر نکلا, سبزیوں کے ساتھ, ترکاریوں کے ساتھ نکلا. مما یاکل الناس والانعام, جس کو لوگ اور جانور کھاتے ہیں. حتی اذا اخذت الارض زخرفها, یہاں تک کہ زمین سبزے سے خوشنما اور آراستہ ہو گئی. اللہ فرماتا ہے کہ جب زمین میں آراستہ ہو گئی, زمین مزین ہو گئی, زمین خوشنما ہو گئی, زمین سر سبز و شاداب ہو گئی. وظن اهلها انهم قادرون عليها, اور زمین والوں نے یہ خیال کیا کہ وہ پوری طریقے سے زمین پر ان کا دسترس ہے, دسترس وہ رکھتے ہیں, زمین پر وہ قدرت رکھتے ہیں, جیسے چاہے وہ زمین میں تصرف کر سکتے ہیں. اللہ نے آسمان سے پانی کو نازل کیا, پانی زمین میں گیا اور پانی سبزے کو لے کر زمین سے نکلا, زمین ہری بھری ہو گئی. لوگوں نے یہ سمجھا کہ اب زمین پہ کھیتی لگ چکی ہے, ہم پوری طریقے سے زمین ہمارے کنٹرول میں ہے, سبزہ ہمارے کنٹرول میں ہے. لوگوں نے یہ سمجھا تو کیا ہوا, اس کے بعد اللہ فرماتا ہے اتاہا امرنا. لوگ یہ سمجھ رہے تھے, اللہ نے دنیا کی مثال دے کر کہا کہ ایک ایسی مثال ہے کہ پانی آسمان سے نازل ہوا, پانی سبزے کو لے کر نکلا, زمین سے سبز و شاداب ہوئی, مزین ہوئی. لوگوں نے سمجھا کہ وہ لوگ, انہم قادرون علیہا, زمین پر وہ قادر ہیں. اتاہا امرنا لیلن او نہارا, رات میں یا دن میں ہمارا عذاب وہاں آیا. فجعلناہا حسیدا, جو کچھ تھا ہم نے اس کو کاٹ کر ایسا کر دیا گویا کہ کل وہاں پر کچھ اگا ہی نہیں تھا, کچھ تھا ہی نہیں. اللہ فرماتا ہے کہ الم تغنا بالامس, ہمارا عذاب زمین پر آیا, رات میں آیا یا دن میں آیا. فجعلناها حسیدا, ہم نے زمین کو ایسا کاٹ دیا گویا کہ الم تغنا بالامس, کل وہاں کچھ تھا ہی نہیں. تو یہ دنیا کی مثال ہے کہ دنیا میں آدمی آتا ہے جاتا ہے, پھر دنیا ایسی ہو جاتی ہے کہ دنیا میں کوئی تھا ہی نہیں. كذلك نفسر الآيات لقوم يتفكرون, اللہ فرماتا ہے کہ ہم اپنی نشانیوں کو کھول کھول کر وضاحت کرتے ہیں, تفصیل اس کی بیان کرتے ہیں. لقوم, اس قوم کے لیے, يتفكرون, جو تفکر کرنے والے, فکر کرنے والے, تدبر کرنے والے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں پیغام دیا ہے کہ دنیا ہمیشہ رہنے کا مقام نہیں. علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کریمہ پیش کرنے سے پہلے جو فرمایا ہے کہ دنیا دار فانی ہے, دار خلود نہیں ہے, فنا ہونے والا مقام ہے, ہمیشہ کا مقام نہیں ہے, آپ نے اس بات پر استدلال میں, حجت میں, ریفرنس میں اس آیت کریمہ سورہ یونس کی آیت نمبر 24 کو آپ نے پیش فرمایا. آپ نے ایک استدلال, ایک مثال کے طور پہ ایک آیت کریمہ اس معنی کی پیش کی ہے. علامہ, ورنہ آپ خود فرماتے ہیں, والآیات فی ھذا المعنی کثیرۃ, اس معنی میں, یعنی دنیا کی زندگی فانی ہے, اس بات کو بیان کرنے میں آیتیں بہت زیادہ ہیں. یہ ایک آیت نہیں ہے, بطور نمونہ کے اس آیت کریمہ کو پیش کیا گیا ہے. اب اس کے بعد آئیے, آپ آیت کریمہ پیش کرنے کے بعد ایک شاعر کا بہترین قول پیش کرتے ہیں, فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَحْسَنَ الْقَائِلُ, کسی قائل نے, کسی کہنے والے نے کیا خوب کہا. ایک شاعر نے اپنے اشعار میں دنیا کی حقیقت کو بیان کیا. آپ فرماتے ہیں کسی شاعر نے, کسی کہنے والے نے کیا بہترین بات کہی. اِنَّ لِلَّهِ عِبَادًا فُتَنَا طَلَّقُوا الدُّنْيَا وَخَافُوا الْفِتَنَا نَظَرُوا فِيهَا فَلَمَّا عَلِمُوا أَنَّهَا لَيْسَتْ لِحَيٍّ وَطَنَا جَعَلُوهَا لُجَّةً وَاتَّخَذُوا صَالِحَ الْأَعْمَالِ فِيهَا سُفُونَا. بے شک اِنَّ لِلَّهِ عِبَادًا فُتَنَا, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ سمجھدار ایسے بندے ہیں, طَلَّقُوا الدُّنْيَا, انہوں نے دنیا کو طلاق دی, وَخَافُوا الْفِتَنَا, اور دنیا کی آزمائشوں سے ہمیشہ لرزاں و ترساں رہے, ہمیشہ ڈرتے رہے, دنیا کی آزمائشوں میں پڑھنے سے ڈرتے رہے, اس لیے انہوں نے دنیا کو طلاق دے دی. اللہ تعالیٰ کے انتہائی سمجھدار کچھ بندے ایسے ہیں. نظرو فیہا, دنیا میں انہوں نے غور کیا, دنیا کو دیکھا. فلما علمو, جب دنیا کو غور سے دیکھنے کے بعد ان کو علم حاصل ہوا اس بات کا, ان کو یقین ہوا. انہا لیست لحی وطنا,
کہ دنیا کسی زندہ آدمی کے لیے وطن نہیں ہے، ہر زندہ آدمی کو مرنا ہے، سب کو قبر کی طرف جانا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کے سمجھدار بندوں نے دنیا میں غور و فکر کیا اور انہوں نے اس بات کو بخوبی جانا کہ زندہ آدمی کے رہنے کا دنیا مقام نہیں ہے، اس کا وطن، اس کا موطن، اس کا جائے قرار، جائے استقرار نہیں ہے، جعلوہا لجا، تو سمجھدار لوگوں نے کیا کیا؟ فرماتے ہیں، کیا بہترین قول آپ نے ارشاد فرماتے ہیں، جعلوہا لجا، تو ان لوگوں نے، سمجھدار اللہ تعالیٰ کے بندوں نے دنیا کو ایک گہرا سمندر بنا دیا، جعلوہا لجا، انہوں نے اس دنیا کو ایک گہرا سمندر قرار دیا۔ فرماتے ہیں واتخذوا صالح الاعمال فیہا سفنا، دنیا کو ایک گہرا سمندر قرار دیا، گہرا سمندر قرار دینے کے بعد اب لوگوں کو یہ پیغام دیا، اے دنیا والو، دنیا ایک گہرا سمندر ہے، سمندر کو پار کر کے جنت کی طرف جانا ہے، آخرت کی طرف جانا ہے، کامیابی اور کامرانی اور نجات کی طرف جانا ہے، گہرا سمندر ہو، بغیر کشتی کے آدمی سفر نہیں طے کر سکتا ہے، آدمی اپنے مقام، اپنے منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتا ہے، اپنے مطلوب کو حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ ان بندوں نے دنیا والوں کو کہا، اے دنیا والو، دنیا ایک گہرا سمندر ہے، اگر سمندر کو پار کرنا ہے تو اچھے اعمال کی کشتی تیار کرو، اچھے اعمال کی کشتی میں بیٹھ کر تم سمندر کو پار کر سکتے ہو۔ فرماتے جعلوہا لجا، دنیا کو گہرا سمندر قرار دیا، واتخذوا صالح الاعمال، اور اچھے کاموں کو بنا دیا، فیہا، اس گہرے سمندر میں، سفنا، کشتیاں، اچھے اعمال کو انہوں نے کشتی بنایا، اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے، سمجھدار بندے، فتین بندوں نے اچھے اعمال کر کے دنیا میں جو گہرا، دنیا جو گہرا سمندر ہے اس کو پار کیے، اور جنت کے، آخرت کے جزا اور ثواب کے مستحق ہوئے۔ اس کے بعد علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فَإِذَا كَانَ حَالُهَا مَا وَصَفْتُهُ، جب دنیا کی حالت ایسی ہے جیسی میں نے بیان کی ہے، دنیا ایسی فنا ہونے والی جگہ ہے، وحالنا وما خلقنا له ما قدمته، دنیا کی حالت ایسی ہے کہ دنیا فنا ہونے والی ہے، اور ہماری حالت اور ہم کس کے لیے پیدا کیے گئے ہیں وہ میں بیان کر چکا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے کہا کہ ہمارے پیدائش کا مقصد، مقصد تخلیق خدا کی عبادت ہے، اور دنیا ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں بلکہ فانی ہے۔ تو آپ دو چیزوں کو جوڑ کر نتیجہ اور فکر اور پیغام دے رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ جب دنیا کی حالت وہ ہے جو میں نے ابھی بیان کی ہے، اور ہماری حالت اور ہم جس کے لیے پیدا کیے گئے ہیں وہ ہے جو میں ابھی آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں کہ ہم کو عبادت کرنا ہے، تو اب کیا درس ملتا ہے ان دو چیزوں کو جوڑنے کے بعد؟ دنیا ہمیشہ رہنے کا مقام نہیں ہے، اور انسان کی پیدائش کا اصل مقصد عبادت ہے۔ جب دو چیزوں کو جوڑا جاتا ہے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ آپ نتیجہ بیان کرتے ہیں فحق علی المکلف ان یذهب بنفسه مذهب الاخیار، تو اب مکلف کے اوپر، عاقل و بالغ کے لیے ضروری ہے کہ وہ نیک لوگوں کا مذہب اختیار کرے، ان کا راستہ اختیار کرے، وَيَسْلُكَ مَسْلَكَ أُولِ النُّهَى وَالْأَبْصَارِ، اور اہل دانش، اہل عقل و بصیرت جس راستے پر چلتے ہیں اس راستے پر وہ چلے۔ اللہ کے نیک بندے، اللہ کے اولیاء، متقین، صالحین، صدیقین، شہداء جس راستے پر چلے ہیں اس راستے پر چلے، وَيَتَأَهَّبَ لِمَا أَشَرْتُ إِلَيْهِ، اور میں نے جس بات کا اشارہ پیچھے کر دیا ہے اس کی تیاری کرے، یعنی جنت میں جانے کے لیے تیاری کرے، وَيَهْتَمَّ بِمَا نَبَّهْتُ عَلَيْهِ، اور میں نے جس بات پر متنبہ کیا ہے، جس بات سے ڈرایا اور آگاہ کیا ہے، اس کا اہتمام کرے، اس کی فکر کرے، وَأَصْوَابُ طَرِيقٍ لَهُ فِي ذَلِكَ، اور سب سے اب آدمی دنیا کو چھوڑ کر آخرت کی طرف توجہ کرے تو کیسے کرے؟ کوئی راستہ اس کے سامنے ہونا چاہیے، جس راستے پر چل کے آدمی دنیا فانی کو چھوڑے اور باقی رہنے والے گھر کی طرف رخ کرے۔ تو آپ اب آخر میں جو رزلٹ آپ دینا چاہتے ہیں، آخر اپنے کتاب کے لکھنے کے مقصد کو آپ بیان کر رہے ہیں، فرماتے ہیں وَأَصْوَبُ طَرِيقٍ لَهُ فِي ذَلِكَ، سب سے درست راستہ منزل مقصود کی طرف، وَأَرْشَدُ مَا يَسْلُكُهُ مِنَ الْمَسَالِكِ، اور جس راستے پر بھی وہ چلے سب سے درست راستہ جو اس کو منزل مقصود تک پہنچائے کیا ہے؟ التأدبُ بما صح عن نبينا سيد الاولين والاخرين واكرم السابقين واللاحقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين۔ آپ فرماتے ہیں زیادہ رہنمائی کرنے والی شاہراہ اور زیادہ رہنمائی کرنے والا راستہ احادیث شریفہ کا اخذ ہے،
احادیث کو پڑھنا ہے، احادیث شریفہ کو سمجھنا ہے، اس کو اختیار کرنا ہے جو ہمارے نبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند سے ثابت ہے، وہ پیغمبر جو اولین و آخرین کے سردار ہیں اور تمام اگلے اور پچھلے لوگوں میں سب سے زیادہ معزز اور سب سے زیادہ مکرم ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور اس کا سلام اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر اور آپ کے ساتھ تمام انبیاء پر نازل ہو۔ تو آپ نے بیان کیا کہ دنیا کو چھوڑ کر، دنیا سے بے رغبتی کر کر آدمی آخرت کی طرف رغبت کیسے کر سکتا ہے، تو ان احادیث شریفہ کو پڑھ کر، مطالعہ کر کے، اس کو اختیار کر کے جو اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے مأثور اور منقول اور مروی ہے، یعنی جو احادیث حضور سے ثابت ہے، ان احادیث کریمہ پر عمل کر کے آدمی یہ کٹھن راستہ طے کر سکتا ہے، منزل مقصود تک پہنچ سکتا ہے۔ اور اس کے بعد آپ فرماتے ہیں وقد قال اللہ تعالیٰ، اب ایک راستے پہ چلنا ہے، احادیث کو اختیار کرنا ہے۔ اب آدمی کے سامنے ہر قسم کی حدیث جمع بھی نہیں ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، اے لوگو تم حسن سلوکی پر، تقوی پر ایک دوسرے کی مدد کیا کرو۔ آپ نے دنیا کا نقشہ کھینچا اور ہمارے مقصد پیدائش کو بیان کیا، اب اس کے بعد یہ بھی بیان کیا راستہ کیا ہے، احادیث شریفہ کو سمجھنا، اس کے مطابق عمل کرنا۔ یہ بولنے کے بعد پھر آپ آیت کریمہ پیش کرتے ہیں کہ اللہ نے کہا تَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، تم نیک کاموں میں، تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو۔ اور صحیح حدیث شریف میں ہے انہو قالا کہ حضور نے ارشاد فرمایا واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کہ اللہ تبارک و تعالی بندے کی مدد میں رہتا ہے جب تک کہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے، جب تک کہ کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کی مدد کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ وانہو قالا، اور حضور نے یہ بھی فرمایا من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، وانہو قالا، اور حضور نے یہ بھی فرمایا کہ جو آدمی خیر کے کاموں کی رہنمائی کرتا ہے تو اس آدمی کے لیے بھی اسی قدر اجر ہے جو خیر کے کاموں کو کرنے والا ہے، یعنی اچھا کام کرنے والے کو اللہ جس قدر ثواب عطا فرماتا ہے، وہ اچھے کام کی رہنمائی کرنے والے کو بھی اللہ تعالیٰ اسی قدر ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور اللہ کے پیارے حبیب نے یہ بھی فرمایا من دعا الی ہدن، جو کوئی آدمی ہدایت کی طرف بلاتا ہے کان لہ من الاجری، تو اس آدمی کے لیے اجر ہوتا ہے کتنا مثل اجور من تبعہ، جتنے لوگ خیر کی اتباع کرتے ہیں، خیر کی پیروی کرتے ہیں، اچھے کام کو عمل، اچھے کام پر عمل کرتے ہیں، تمام لوگوں کے اتنا اجر اس کو بھی ملے گا۔ لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا، اور سب کو اس کو بھی اجر ملنا، ان کے اجروں میں سے کوئی کمی نہیں کرے گا، مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو برابر اجر عطا فرمائے گا، کسی کے اجر کو اللہ تعالیٰ کم نہیں فرمائے گا۔ اور اب مختلف احادیث ایسی بیان کر رہے ہیں جس میں یہ ارشاد ہے کہ لوگوں کی مدد کیا کرو نیکی کے کاموں میں، تقوی کے کاموں میں، تم کو بھی ثواب ملے گا۔ کیونکہ آپ نے پہلے بیان کیا راستہ منزل مقصود تک چلنے کا احادیث ہے، اب وہ احادیث پہ سب کو چلنا ہے، لیکن احادیث ایک جگہ اکٹھا نہیں ہے، جن احادیث کو آپ نے جمع فرما کے مدد فرمائی ہے، آپ نے اچھے کام پر تعاون فرمایا ہے، تقوی کے کام پر تعاون، تو اس کے لیے آپ احادیث کو نقل کرتے جا رہے ہیں۔ اس کے ذخیر حدیث فرماتے ہیں فواللہ، حضور نے اور ایک سیدنا علی مرتضی حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک ارشاد فرمایا، کیا بہترین اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے لیے قیمتی تحفہ عطا فرمایا ہے، کیسا حضور کا ارشاد ہے، غور فرمائے۔ سرکار فرماتے ہیں فواللہ، خدا کی قسم اے علی، لئن یهدی اللہ بک رجلا واحدا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ذریعے ایک آدمی کو ہدایت دے، خدا کا تمہارے ذریعے ایک آدمی کو ہدایت دینا خیر لکا، تمہارے لیے بہتر ہے من حمر النعم، سرخ اونٹوں سے، عرب میں جو سرخ اونٹ سب سے زیادہ جو مہنگے ہوتے ہیں، ایسے سرخ اونٹوں سے بھی تمہارے لیے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری ذات سے کسی ایک کو ہدایت عطا فرما دے، تمہارے جملے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی ایک کو ہدایت عطا فرما دے۔ یہ تمام آیات اور احادیث کو پیش نظر رکھنے کے بعد، پیش کرنے کے بعد علامہ نووی فرماتے ہیں فرأیتُ، پس میں نے مناسب سمجھا، میں نے دیکھا، میں نے خیال کیا، ان اجمع، کہ میں جمع کروں، مختصرم من الاحادیث صحیحہ، احادیث صحیحہ میں سے چند مختصر احادیث کو، مشتملا علی ما یکون طریقا لصاحبہ الی الاخرہ، جس سے جو اس کے پڑھنے والے کے لیے آخرت کا توشہ بن جائے، ایسا مجموعہ، ایسا مختصر مجموعہ میں مرتب کروں جو ایسی باتوں پر مشتمل ہو جو اس کے پڑھنے والے کے لیے آخرت کا توشہ بنے،
اور جس سے اسے ظاہری و باطنی آداب حاصل ہو جائیں، وَمُحَصِّلًا لِآدَابِهِ الْبَاطِنَةِ وَالظَّاهِرَةِ جَامِعًا لِلتَّرْغِيبِ وَالتَّرْهِيبِ، ترغیب اور ترہیب اور آداب سالکین کی تمام قسموں کا جامع ہو، وسائر انواع آداب سالکین، یعنی اولیاء اللہ جن راستوں پر چلتے ہیں تمام قسم کے راستے اس میں آ جائیں، ڈرانے کی باتیں بھی ہوں، نیک اعمال کی طرف رغبت دلانے کی باتیں بھی اس کے اندر ہو، ترہیب کے معنی ڈرانا، ترغیب معنی رغبت دلانا، نیکیوں کی رغبت دلانا، گناہوں سے ڈرانا، اس میں گناہوں سے ڈرانے والی بات بھی ہو، نیکیوں کی طرف راغب کرنے والی بات بھی ہو، تمام سالکین جن جن اخلاق پر آداب پر چلتے ہیں مختلف قسم کے تمام اس میں جمع ہو جائیں، و تہذیب من احادیث زہدی، زہد کی احادیث یعنی دنیا سے بے رغبتی کی احادیث بھی اس میں ہو، و ریاضات النفوس اور نفسوں کی ریاضات کا سامان بھی اس میں ہو، و تہذیب الاخلاق، اخلاق و کردار کے گیسو بھی جن سے سنورے ویسی احادیث میں اس میں ہو، اخلاق جس سے آدمی کے سنور جائیں، و طہارات القلوب و علاجہا اور لوگوں کے دلوں کی طہارت کا ذریعہ بن جائے، لوگوں کی دلوں کی طہارت اور پاکیزگی کا سامان بن جائے، وصیانت الجوارح و ازالت اعوجاجها اور انسانی اعضاء کی سلامتی اور اس کا ٹیڑھا پن اس سے دور ہو جائے، یعنی ایسی احادیث جس میں ہر قسم کی بات ہو جو آدمی کے لیے آخرت کا توشہ بھی ہو، اس کے باطن کو سنوارے، اس کے ظاہر کو سنوارے، نیک کاموں کی طرف بلانے والی ہو، برے کاموں سے ڈرانے والی ہو، تمام سالکین اولیاء اللہ جتنے راستوں پر چلتے ہیں مختلف اقسام کی باتیں اس میں شامل ہوں، زہد کی بات بھی ہو، نفس نفوس کے ریاضات کی بات بھی ہو، اخلاق کو سنوارنے کی بات بھی ہو، دلوں کے علاج اور دلوں کی پاکیزگی کی بات بھی ہو، اور اعضاء انسانی کی حفاظت اور اس کے ٹیڑھاپن کو دور کرنے کی بات بھی ہو، یہ اس کے علاوہ اور بھی بہت باتیں جو عارفین اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت رکھنے والوں کے مقاصد میں جو چیزیں شامل ہوتی ہیں، تمام چیزوں کو میں نے مختصر انداز میں احادیث کریمہ کی روشنی میں جمع کرنے کا ارادہ کیا۔ اس کے بعد فرماتے ہیں وَأَلْتَزِمُ فِيهِ، فرماتے ہیں کہ میں نے احادیث کو جمع کیا، لیکن کیسی احادیث ہیں؟ کوئی موضوع حدیث نہیں ہے، آپ فرماتے ہیں وَأَلْتَزِمُ فِيهِ، کوئی موضوع، کوئی اضعاف، کوئی منکر، کوئی شاز، ایسی حدیثیں نہیں، فرماتے ہیں وَأَلْتَزِمُ فِيهِ، میں اس میں التزام اپنے اوپر کر رہا ہوں، اللہ اذکر الا حدیثا صحیحا من الواضحات، کہ میں واضح اور حدیث صحیح ہی اس میں ذکر کروں، مضافا الى الكتب الصحيحه المشهورات، جو احادیث کتب صحاح ستہ جو مشہور صحاح ہے اس کی طرف جس کی نسبت ہو، یعنی جو احادیث صحیحہ کتب صحاح ستہ میں ہو، واسدر الابواب من القران العزیز بآیات کریمات، اور ابواب کا آغاز میں قرآن عزیز کی آیات کریمہ سے کروں گا، یعنی جو بھی باب کا میں آغاز کروں گا تو سب سے پہلے قرآن کریم کی آیتوں کو میں اس میں پیش کروں گا۔ اس کے بعد فرماتے ہیں وَوَشِّحَ مَا يَحْتَاجُ إِلَى ضَبْطٍ ضَبْطِ او شَرْحِ مَعْنًا خَفِيٍّ بِنَفَائِسَ مِنَ التَّنْبِيهَاتِ، وَوَشِّحَ مَا يَحْتَاجُ إِلَى ضَبْطٍ، فرماتے ہیں کہ جس لفظ کے اعراب کی وضاحت کی ضرورت ہو میں اس کو بھی کروں گا، اور جس لفظ کے معنی پوشیدہ ہو اس کو بھی میں بیان کروں گا، بھی نفائس میرا تنبیہات، تنبیہات سے مزین کروں گا، نفیس انتہائی قیمتی تنبیہات میں اس میں عطا کروں گا، اس میں بیان کروں گا، اور جب میں کسی حدیث کے آخر میں کہوں، فرماتے ہیں وَإِذَا قُلْتُ فِي آخِرِ حَدِيثٍ، جب کسی آخر حدیث کے میں کہوں مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ، یہ حدیث متفق علیہ ہے، فمعناہ، تو اس کے معنی رواہ البخاری و مسلم، یہ ہے کہ امام بخاری اور امام مسلم نے اس حدیث کی روایت فرمائی ہے۔ اب اس کے بعد اخیر کلمات مقدمے کے آپ بیان فرماتے ہیں وارجو، میں امید کرتا ہوں، ان تم ھذا الکتاب، اگر یہ کتاب مکمل ہو گئی تو توجہ سے پڑھنے والے کے لیے یہ نیکیوں کی طرف رہنمائی کرے گی، فرماتے ہیں ان تم ھذا الکتاب ان یکون سائقا للمعتنی به للخیرات، جو آدمی اس کتاب کو توجہ سے اور عنایت سے درایت سے پڑھے گا ایسے آدمی کو نیکیوں کے کاموں کی طرف یہ کتاب رہنمائی کرے گی، اور کیا، حاجزا له عن انواع القبائح والمہلکات، مختلف قسم کی برائیوں اور تباہ کن گناہوں سے یہ کتاب اس کو روکنے والی ہوگی، وَأَنَا سَائِلٌ، اس کے بعد فرماتے ہیں وَأَنَا سَائِل، اور میں یہ درخواست کرتا ہوں اخن، اس بھائی سے، مومن بھائی سے، انتفعہ بشیئ منہ، جو اس کتاب سے کچھ بھی فائدہ حاصل کرے، اَنْ يَدْعُوَ لِي، کہ میرے لئے دعا کرے۔ اب اخیر میں درخواست کرتے ہیں کہ جو کوئی آدمی اس سے استفادہ کرے، مومن بھائی، اس آدمی سے میں درخواست کرتا ہوں کہ
میرے لیے دعا کرے، ولی والدیہ میرے والدین کے لیے دعا کرے، وہ مشائخی میرے اساتذہ کے لیے دعا کرے، وہ سائر احبابنا اور تمام احباب کے لیے دعا کرے، والمسلمین اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرے، وعلی اللہ الکریم اعتمادی۔ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ کتاب کو لکھنے اور کتاب کو مکمل کرنے میں تمام اللہ تعالیٰ اللہ کریم جو سخی ذات ہے، کریم ذات ہے، اسی پر میرا اعتماد ہے، وَإِلَيْهِ تَفْوِيضِ وَاسْتِنَادِ اور اسی کی طرف تمام کاموں کی سپردگی اور بھروسہ ہے، وَحَسْبِيَ اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ اور اللہ تعالیٰ مجھے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے، لا حول، گناہوں سے بچنا بھی اسی کی توفیق سے ہے، وَلَا قُوَّتَ اور نیکی کا اختیار کرنا بھی اسی کی مدد سے ہے، الا باللہ العزیز الحکیم۔ یہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم میں علماء کرام بیان فرماتے ہیں، حول اس قوت کو کہتے ہیں گناہوں سے بچنے کی قوت، حول کے معنی گناہوں سے بچنا، اور قوت کا مطلب نیکیوں کی طرف آگے بڑھنے والی قوت۔ تو گناہوں سے بچنے کی قوت ہو یا نیکیوں کی طرف قدم بڑھانے کی قوت ہو، نہیں ہے مگر اللہ ہی کی جانب سے۔ گناہ سے بچنے کی قوت بھی مولا ہی عطا کرنے والا ہے، اور نیکیوں کی طرف آگے بڑھنے کی طاقت اور قوت بھی اللہ ہی دینے والا ہے۔ اس کے ذریعے آپ نے اپنے مقدمے کو ختم فرمایا۔ تو معزز سامعین اور ناظرین کرام، یہ علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جو اپنی کتاب کے آغاز سے پہلے جو مقدمہ لکھا، ریاض الصالحین سے پہلے جو مقدمہ لکھا، آپ نے اس کو سماعت فرمایا۔ آپ نے ہماری اس پہلی نشست میں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات زندگی، آپ کے درس و تدریس کے معاملات، آپ کے چند کتب، آپ کی وصال، آپ کی ولادت اور آپ کے مقدمے میں اور آپ کی غرض، اس کتاب کو لکھنے کا مقصد، آپ نے کیوں لکھا، ان تمام چیزوں کو آپ نے سماعت فرمایا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اگلی نشست میں ہم اس کتاب کا آغاز کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی اپنے پیارے حبیب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقۃ الفطر میں جو کچھ کہا گیا ہے اس پر عمل کرنے کی مجھ کو، آپ کو، تمام مسلمانوں کو توفیق عطا فرمائے، صوم و صلات و حج و زکوٰۃ کا پابند بنائے، اور علامہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جس مقصد کے لیے اس کتاب کو لکھا ہے، پڑھنے والوں کو، سننے والوں کو، سمجھنے والوں کو، سمجھانے والوں کو، سب کو اللہ تبارک و تعالی اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔